جی میرا نام محمد ریاض احمد، میں ایڈوکیٹ ہوں سپریم کورٹ کا، اور حاجی لشکری رسانی کی طرف سے میں ان کا وکیل تھا، اور الیکشن تھا NA 265۔ یہ حاجی لشکری رسانی کی اپیل منظور ہو گئی ہے اور قاسم سوری کے اگینسٹ ری الیکشن کا حکم الیکشن ٹریبنل نے فرما دیا ہے۔ اس کیس میں ریکارڈ راندلی ہوئی تھی، 114,000 ووٹس میں سے 64,000 ووٹ انویلڈ تھا، میجورٹی آف ووٹس انویلڈ تھی۔ تو الیکشن ٹریبنل نے دونوں فریقین کی بحث سن کے آج ڈیٹیل فیصلہ جاری کیا ہے، جس میں یہ الیکشن کالعدم قرار دے دیا ہے، تمام کانسٹیچونسی کا دوبارہ الیکشن ہوگا۔ سر الیکشن کی کوئی ڈیٹ دی گئی نہیں، اور الیکشن کمیشن کو حکم دیا ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن قاسم سوری کا، جو وہ کامیاب امیدوار تھا، وہ منسوخ کر دیا جائے، بلکہ منسوخ ہو گیا ہے، اور آج سے قاسم سوری نیشنل اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں، اور الیکشن کمیشن کو حکم دیا ہے کہ قانون کے مطابق اس کا دوبارہ الیکشن کروایا جائے۔ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ جس طرح ریاض صاحب نے ڈیٹیل دیا، بلوچستان نیشنل پارٹی کی جانب سے اجی لشکری رسانی صاحب جو 265 پہ کینڈیڈیٹ تھے، تو اس وقت بھی عوام نے جس انداز سے بلوچستان نیشنل پارٹی پہ اعتماد کا اظہار کیا تھا، تو ہم آج ریاض صاحب کی اس محنت کے ساتھ ہی آج بلوچستان نیشنل پارٹی سخرو ہوئی ہے، اور اجی صاحب نے اپنی محنت کر کے یہ ثابت کر دیا کہ بلوچستان نیشنل پارٹی پہ جس طرح عوام کا اعتماد تھا، آج عدالت نے اس پہ جو حکم جاری کیا، ہماری اس دعوے کو صحیح ثابت کیا، اور یہ آج بھی ہم کہتے ہیں کہ ہمارے صرف 265 پہ نہیں، کئی دیگر اس طرح کے اجی صاحب جو ہے وہ آپ نیچے بھی پروونشل اسمبلی کے سیٹ پہ بھی کامیاب تھے، اور اس کو دانستہ طور پہ ہرانے کی جو سازش کی گئی آج عدالت نے اور ٹریبیونل نے صحیح ثابت کیا، اور ہم یہ سارے پاکستان کے لیول پہ جس طرح ریاض صاحب نے کہا کہ ایک مثال تھی کہ 56,000 ووٹ جو ہے جہاں پہ جعلی ہو، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے ساتھ اور اس الیکشن کا کتنی اتنسٹی بنتی ہے۔ تو آج بھی ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ بلوچستان نیشنل پارٹی کے صداقت پہ اور وہ بلوچستان کے عوام کا حقیقی نمائندی کے اس پہ انہوں نے جو حکم جاری ہوا ہے، ہمیں ہمارے حوصلوں کو انہوں نے بڑا بلند رکھا، اور ہم انشاءاللہ یہ عزم رکھتے ہیں کہ بلوچستان کے مجموعی سیاسی حقوق کے اوپر جس طرح بلوچستان نیشنل پارٹی کا سٹینڈ رہا ہے، اسی سٹینڈ کے ساتھ ہم اس الیکشن میں پھر جائیں گے، اور بلوچستان کے لوگ جو ہے وہ پہلے بھی ہمارے ساتھ تھے، انشاءاللہ ابھی بھی ہوں، اگر حقیقی نمائندگی کا موقع دیا گیا تو ہم بلوچستان کی خدمت بلوچستان نیشنل پارٹی کرتی رہے گی۔ اچھا میں یہ عرض کروں گا کہ میڈیا کے والوں سے میں یہ کہ اب قاسم سوری جو ہے وہ کہاں جائیں گے، قانونی طور پہ جو ہے اب قاسم سوری جو ہے وہ سپریم کورٹ جائیں گے، اب وہ مزید جو ہے نہ قومی اسمبلی کے ممبر ہے نہ جو اب وہ ڈپٹی اسپیکر ہے۔ اچھا نادران یہ تین رپورٹیں، مختلف رپورٹیں پیش کی تھی، یہ جو سب سے اتھینٹک رپورٹ تھا نادران، یہ جو ہے اس میں کسی کا لحاظ نہیں کیا، نہ وزیر اعظم کا کیا، نہ کیبنٹ کا کیا، نہ وفاقی حکومت کیا، نہ اسٹیبلشمنٹ کا کیا۔ تو ہم نادرا سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ جو تین رپورٹیں نادرا نے پیش کی تھی، اسی طرح نادرا اگر آزاد رہے گا اور ہمارا عدالتی آزاد رہے گی، تو انشاءاللہ ہم جو ہے ایک اچھے اور قوم کی طرح ہم جو ہے آگے جو ہے بڑھیں گے، اور ہم جو ان طرح کے چیلنجز کا مقابلہ کریں گے۔ یہ صرف کوئٹہ کا تھا، کوئٹہ میں جو ہے کافی یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کوئٹہ میں جو ہے 65,000 ووٹ بوگس آیا، اگر یہ دوسرے ڈسٹرکٹ کا ہوتا تھا تو اس میں جو ہے جو میں یقین سے کہتا ہوں زیادہ بوگس ووٹ نکلیں گے۔ تو یہ عمران خان صاحب کے لیے بڑا چیلنج ہے، انہوں نے جو 126 دن کا دھرنا دیا تھا کہ دھاندلی نہیں ہونی چاہیے، اب جو ہے صرف NA 265 کا جو رزلٹ آیا یہ خان صاحب کے لیے جو ہے بڑا چیلنج ہے۔ میرا تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب خود اس رپورٹ کو منگوا کہ اس پہ جو غور کرے، اور اگر یہ اس طرح کا جو ہے تو اس کو اپنے جو ہے حکومت سے جو ہے یہ اس کا جو ہے اخلاقی طور پہ استعفیٰ دینا چاہیے وفاقی حکومت کو۔ انہیں الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں کا شکریہ۔ جی
نادرا کی رپورٹ میں یہ کہا گیا, جیسے ریاض صاحب نے بڑا محنت کیا, بڑا مفصل نادرا کی رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ بعض آدمیوں نے جو ہے یہاں تک کہ اپنے پاؤں کے جو نشانات لگائے پاؤں کے, اور جو ہے ایک مطلب انسان کے 10 انگلیاں ہوتی ہیں, 10 کے 10 جو ہے ایک آدمی نے جو ہے وہ انگلیاں لگائی ہوئی ہے, اور بعض ایسے شناخت کارڈ نادرا نے پیش کی اس پہ جو ہے اس کا نمبر ہی نہیں ہے, سرے سے نمبر نہیں ہے, اور ایسے جو ہے انہوں نے جو ہے بوگس شناخت کارڈ کے ایسے اس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے, نادرا نے کہا اس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے, فیک تھے, بوگس تھے, جعلی تھے. تو نادرا کے رپورٹ کو ہم لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. اس کیس میں جو ہے ریاض صاحب نے بڑا محنت کیا, ساجد ترین صاحب نے, اور ہم لشکری صاحب کے اس کاوشوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور رسخان کاکڑ کا بھی کہ انہوں نے جو ہے اس کیس میں جو ہے ان کا ساتھ ہے لشکری ثانی کا. آپ کا شکریہ.